نعیم بخاری اور جماعت اسلامی کے وکیل توفیق آصف نے اپنے دلائل مکمل کیے تھے۔ شریف خاندان کے وکیل خواجہ حارس کے دلائل جاری تھے کہ سماعت آج تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے اور آج دوبارہ ایک دفعہ پھر اس سماعت کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ شریف خاندان کے وکیل خواجہ حارس آج بھی دلائل دیں گے۔ گزشتہ روز عمران خان کے وکیل نعیم بخاری اور جماعت اسلامی کے وکیل توفیق آصف نے اپنے دلائل مکمل کیے تھے۔ شریف خاندان کے وکیل خواجہ حارس کے دلائل جاری تھے کہ سماعت آج تک کے لیے ملتوی کر دی گئی تھی۔